बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये जंग खत्म नहीं हुई, ये सिर्फ एक पॉज लगा है। और पॉज इसलिए लगा है कि इंडिया को एक हमला जो भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे पाकिस्तान ने वो कर दिया। और इस सूरत हाल में जो हमने उनके जहाजों के साथ किया, ये एक पॉज है। जैसे यूक्रेन की जंग आप देखें तो पॉजेज आते हैं, जैसे आपने इजराइल की जंग देखा पॉज आते। एग्जैक्टली इंडिया और पाकिस्तान की जंग में पॉज है। ये लड़ाई यहां नहीं खत्म हुई और ये ना होनी है। आप इस बात को जरा समझिए, आज हुआ क्या है। राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर है इंडिया के। इंडिया का जो डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह, वो प्राइम मिनिस्टर यानी मोदी के बाद सबसे स्ट्रांग पर्सन है। और वो इतना स्ट्रांग है कि सीडीएस से लेकर आर्मी चीफ से लेकर नेवल चीफ से लेकर एयर चीफ, ये सब लोग उसके आगे हाथ बांधे खड़े रहते हैं। और इसका साइन होगा, इसके सिग्नेचर होंगे तो ऑपरेशन बोल्ड होगा। अगर ये कहेगा कि फलाना काम करना है, वहां पर आर्मी चीफ से लेकर एयर चीफ नेवल चीफ किसी की जरूरत नहीं है कि वो कोई खुद काम कर सके। तो यहां से आप अंदाजा कर ले वो और उसकी स्टेटमेंट कितनी पावरफुल है। राजनाथ सिंह ने कहा है, हम पाकिस्तान को बड़ा क्लियरली बता देना चाहते हैं, ना तो ऑपरेशन सिंदूर अभी खत्म हुआ है, ना ये जंग खत्म हुई है। हम बड़ा क्लियरली कह देना चाहते हैं कि ये सिर्फ एक ट्रेलर था जो हमने पाकिस्तान को दिखाया है। असल फिल्म तो अब चलने वाली है, यानी असल जंग अब शुरू होने वाली है। जो पाकिस्तान समझकर बैठा है कि जंग खत्म हो गई, आप इंतजार करें, हम आपको बताएंगे कि हमला कैसे किया जाता है। यानी आप ये समझ लें कि इस पूरी जंग के अंदर जो लुब्बे लुबाब है, इस बंदे ने आज जो डिफेंस मिनिस्टर है बड़ा क्लियरली कह दिया है कि ऑपरेशन सिंदूर भी खत्म नहीं हुआ, जो कुछ हुआ सिर्फ एक ट्रेलर था। अब हम पूरी तस्वीर दुनिया को दिखाएंगे और उसमें क्या, सिर्फ आप वक्त का इंतजार कीजिए, हम जो करने वाले। अब ये जो वक्त है ये क्या है, देखिए दो चीजें आप जरा समझ लेंगे, ऑपरेशन क्या था और क्या होने वाला था, ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। इंडिया ने जो अटैक किया था पाकिस्तान पर, जो मरीद के और हर जगह, हम उन मिसाइलों को रोक नहीं पाए, वो आकर जाकर हिट हुए। एक चीज। नंबर 2 सूरत हाल ये है कि इंडिया ने उसी दिन प्लान किया था कि वो पाकिस्तान में आजाद कश्मीर में फौजें उतारेंगे, ये उनका प्लान था। और राफेल तैयारे वहां से पाकिस्तान पर अटैक करने के लिए उड़ गए थे। अब हुआ क्या इस सारे ऑपरेशन में, 3 चीजों को आपने ज़हन में रखना है और उसमें चौथी भी ऐड कर लें। इंडिया ने पाकिस्तान पर मिसाइल मारी, राफेल तैयारे उस दिन अटैक करने के लिए 7 SU-30, Su-30 और उसके बाद MiG-29 ये भी तैयार थे। नीचे उनकी फौजें मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में आजाद कश्मीर में एंटर होने वाली थी। और चौथा, इजरायली ड्रोन्स। अब हुआ क्या है कि ये सारे के सारे सिनेरियो में एक चीज मसला पैदा हो गया था। अटैक उन्होंने कर दिया लेकिन राफेल तैयारे हमने गिरा दी। तो जब राफेल गिरा दी, Su-30 MiG-29 ये असल में जब हमने उनके रेडार को जैम किया या हमने उनकी स्क्रीन्स ब्लैंक कर दी, फिर हमने हिट कर दिया, ये आउट ऑफ सिलेबस आ गया था उनके लिए। और ये बात 2019 में उनको पता थी, हमने उनका सिस्टम जैम किया। उन्होंने इस दफा एडवांस सिस्टम लिया लेकिन हमारे पास चाइनीज सिस्टम था। फिर हमने जब रोका, रेडार उनके कंफ्यूज किया, उनके टारगेट्स को ब्लैंक किया, फिर उसके बाद हिट किया। ये सूरत हाल थी। इंडिया ने इस पर बात नहीं की। फिर इंटरनेशनल स्तर पर ये मामला सामने आना शुरू हो गया, अच्छा जी हमने इतने तैयारे तब बात की है, ये हुआ वो हुआ। उसके बाद इंडिया ने फेज 2 ऑपरेशन लॉन्च किया। उन्होंने फिर तैयारे नहीं भेजे, ये आप समझ ले, तैयारे नहीं भेजे। उन्होंने फिर जो जंग की वो मिसाइल मारनी शुरू की। पाकिस्तान की 11 मिलिट्री बेसिस को उन्होंने हिट किया और हमने इंटरसेप्ट करने की कोशिश की, जितना हो सका हमने किया। इस सूरत हाल में पाकिस्तान में ड्रोन्स की भरमार आ गई, यानी ऐसी सूरत हाल थी कि लाहौर जैसा शहर भी न बच पाया। तो इस सारे मामले पर पाकिस्तान ने फिर कर दिया अटैक में हमने S-400 तबाह किया, चीजें तबाह की। उसके बाद वो करने जा रहे थे भयानक जंग, लेकिन फिर अमेरिका बीच में पड़ा और बहुत सारी सूरत हाल में खाली अमेरिका का मामला नहीं था। देखिए ट्रम्प पाकिस्तान का क्या सगा है। आप एक बात बताइए, छोटी सी बात समझे, ट्रम्प पाकिस्तान का सगा है। पाकिस्तान की तो ट्रेड, उनकी औकात ही नहीं है हमारी कि हम उस लेवल की ट्रेड कर सके जो इंडिया कर सकता है। तो फिर इस सारे मामले पर क्या हुआ, क्या ऐसी सूरत हाल, वो असल में चाइना के खिलाफ ये इकदाम भी करवाना चाहता था। इंडिया उस पर तैयार नहीं था, उसने ये जंग बंद करवा दी।
اور اس نے پریشر ڈالا, دھمکی دی, اور اس کے بعد یہ سارا معاملہ ہے. ابھی تک انہوں نے پانی نہیں چھوڑا. انہوں نے کہا کہ سنتاز معاہدہ تو معطل رہے گا, ہم نے یہ معاہدہ معطل رکھ کر آپ کو نہیں چھوڑ. لہٰذا ایک طرف ہم نے کہا جی ایکٹ آف وار ہے, یہ تو ہوگی. اب یہ سارا آپریشن جب ہو گیا تو اب وہ سلسلہ تو باقی ہے کہ اٹیک کرنے والا, وہ آزاد کشمیر جانے والا, وہ سب لینے والا. اب مودی جو بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ بھئی نیوکلیر کی دھمکی میں نہیں آئیں گے, فلانا نہیں آئیں گے, اس نے امریکہ کو سنا, یہ پاکستان کو نہیں کہا. اس نے امریکہ کو اور جو 15-20 ممالک بیچ میں پڑے ہوئے تھے جو جنگ بند کروا رہے تھے, اس میں مڈل ایسٹ کی کنٹریز بھی ہیں, برطانیہ بھی ہے, دیگر بھی ہے, ان کو اس نے سنایا ہے. یہ تم ذہن میں رکھنا, کسی غلط فہمی میں نہ رہنا کہ جنگ بند ہوئی ہے, فلانا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم اٹیک کرنے چاہ رہے ہیں, دوبارہ اٹیک کریں گے. اور اٹیک کرنے کا انہوں نے پیغام دے دیا ہے آج پاکستان کو کہ بھئی ہم اٹیک کرنے کے لیے جا رہے ہیں. لیکن یہ اٹیک آج کے پیغام سے لے کر جو انہوں نے کہا جی وقت ہم صحیح وقت پر کریں گے, ان قریب کرنے والے ہیں, وہ وقت کیا ہے؟ یہ وہ وقت ہے صرف جس میں وہ اس ٹیکنالوجی کا توڑ لے رہے ہیں اسرائیل سے, یورپ سے اور امریکہ سے. یہ جنگ امریکہ, اسرائیل اور انڈیا کی تھی. اب ٹرمپ ہیرو بننے کی جو کوشش کر رہے ہیں, سب نظر کا دھوکہ ہے. یہ کسی غلط فہمی میں نہ رہیے گا. لہٰذا اس سارے معاملے میں جو ہوا ہے وہ آپ سب اچھی طرح سمجھ لیں کہ انڈیا صرف تب تک چپ بیٹھا ہے جب تک اس کو یہ ریڈار جام کرنے والی ٹیکنالوجی کا اینٹی نہیں مل جاتا. تب تک جس دن اس کو مل گیا, چاہے اس میں 10 دن لگے, دیکھیں موجود تو ہے نا. آفٹر آل اسرائیل کے پاس ہے, بہت سارے ممالک کے پاس ہے, لیکن چائنا بھی تو ایڈوانس ہے. اب چائنا نے تو دیا ہے سرپرائز. پہلے چائنا دنیا کے میں جانا چاہتا تھا مال بیچنا, چیزیں بیچنی. چائنا اس حوالے سے تھوڑی جانا چاہتا تھا ٹینکس لینے, جہاز, ریڈار سسٹم, آرٹیفیشل انٹیلیجنس. یہ تو آپ سوچیں کتنے سال ہو گئے ہیں چائنا کو. چائنا نے کوئی جنگ لڑی ہے, چائنا کا تو جنگوں سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو لیکن اس کی ٹیکنالوجی کہیں نہ کہیں تو ٹیسٹ ہونی تھی, وہ پاکستان نے ٹیسٹ کر دی. اب پاکستان کے ساتھ جب ٹیکنالوجی, میزائل اور جہاز, ہم نے تو 16 بھی استعمال نہیں کیے. بولا انڈیا روتا امریکہ میں کہتا, امریکہ کے پاس ساری چیزیں ہوتی ہیں. ہم نے تو چائنیز جیٹس استعمال کیے, چائنیز میزائل استعمال کیے. ہم نے جو S-400 بھی تباہ کیا, وہ بھی JF-17 تھنڈر بلاک 3 سے کیا تھا. ہم نے تو کسی صورت نہیں کیا کوئی دوسرا استعمال. لہٰذا اس سارے معاملے پر اب انڈیا کا حملہ باقی ہے اور وہ جنگ باقی ہے. یہ جو انڈیا کے اندر مودی کی پاپولیرٹی ہے, زمین بوس ہو رہی ہے. آپ یہ ذہن میں رکھیں, یہ زمین بوس ہو رہی ہے. وہ پاپولیرٹی اس کے اوپر جا نہیں رہی, وہ بری طرح تباہ ہوئی ہے. کیونکہ انڈیا میں لوگ شدید غصے میں ہیں, بہت زیادہ غصے میں. ایک تو دیکھیں انٹرنیشنل میڈیا نے, آپ فرانس کا اگر دیکھ رہے ہیں تو فرانس میں بھی کہہ دیا چائنیز جہازوں کو برتری, یعنی رافیل گرے. آپ اکانومسٹ میگزین کو دیکھیں, آپ دنیا بھر کے میگزین کو اٹھا لیں, اخبارات کو اٹھا لیں, انہوں نے کلیئرلی کہا رافیل گرے. تو انڈیا اس سارے صورتحال میں چھپ کر کے تو نہیں بیٹھ سکتا. اب ظاہر سی بات ہے, بھارت کے اندر جب ٹرمپ نے بھی آ کر کہہ دیا کہ میں نے جنگ بند کرائی تو غصہ تو ہے. اور اوپر سے ٹرمپ نے جو بیان دے دیا ہے کہ جی اب تو آئی فون بھی انڈیا میں نہیں بنیں گے, اس بات پر بھی غصہ ہے. ایون کہ آپ اندازہ کریں, کنگنا رناوت نے ٹویٹ کر دی ٹرمپ کے خلاف کہ وہ مودی سے جالس ہوتا ہے. اور اس کے بعد پھر اس نے کہا کہ ہمارے یعنی بی جے پی کا جو صدر ہیں, انہوں نے مجھے کال کیا اور مجھے ٹویٹ ڈیلیٹ کرنی پڑی. یعنی اس لیول پر تلخیاں ہیں بھارت کی اور امریکہ کی. تو کیا مودی چپ کر کے بیٹھ جائے گا؟ جو صورتحال ہے یہ اسی طرح چلتی رہی تو اس دفعہ 240 سیٹیں ملی ہیں 300 سے کم ہو کر. یہ آپ ذہن میں رکھیے گا, اگلی دفعہ آپ 100-150 سیٹیں بھی لینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے. اور راہل گاندھی آسانی کے ساتھ پرائم منسٹر اگلا بنتا نظر آ رہا ہے. اور خالی یہ معاملہ نہیں ہے, دیکھیں دلی میں الیکشن جیتی ہے بی جے پی, اور بی جے پی اپنی پاپولیرٹی کی وجہ سے نہیں جیتی, عام آدمی پارٹی کی نوٹنکیوں کی وجہ سے وہ ہارے ہیں. یہ آپ ذہن میں, لوگ فیڈ اپ ہو گئے تھے ان سے بہت زیادہ. تو آپ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ اب مودی یہ اسٹیٹ الیکشن وہاں پر ہوتے ہیں, وہ بری طرح متاثر ہوں گے کہ بھائی تم نے جواب کیوں نہیں دیا. آپ 1000 دفعہ کہتے رہے, آپ اگر پورے پاکستان کے ایک کونے میں بھی میزائل مار دیتے, لیکن آپ نے پاکستان کے اٹیک کے بعد سرنڈر کیا تو آپ کی شکست ہے. آپ پھر جو مرضی دنیا کو کہتے رہے ہم نے یہ کیا وہ کیا. بھائی ان سے سوالات پوچھے گئے تھے, ادھر ڈیفنس منسٹر کے لوگ آئے ہوئے تھے, یو ایئر مارشل سارے, ان سے کہا 99 کے سکور پر بھی آ کر کبھی کوئی بندہ اپنی یعنی کیپٹن ہو, 99 کا سکور ہو, میچ جیت رہا ہو تو اننگ ڈکلیئر کرتا ہے؟ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا.
نہیں ہمارے کچھ چیزیں تھی، موٹیوز تھے، فلانا تھے، ہم نے ٹارگیٹس اچیو کیے. آپ اصل میں ٹارگیٹ نہیں اچیو کیے، آپ ڈر گئے تھے. لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر اصل مسئلہ یہ ہے کہ صرف وہ اس ٹیکنالوجی کا ویٹ کر رہے ہیں اور میں نے قریب لینی، اور وہ اس کو ٹیسٹ کرے ہم نے اس کو بائی پاس کیسے کرنا. آج کل ہو رہے ہیں ایکسپیریمنٹ، اور وہ اس ٹیکنالوجی کو بائی پاس کرنا چاہ رہے. جیسے انہوں نے یہ کر لیا وہ اٹیک کرنے کے لیے آ جائیں گے. پھر ہمارا کیا جواب ہوگا وہ تو سرپرائز ہی ہوتا ہے ہر دفعہ. وہ اس دفعہ بھی آپ دیکھ لیں گے سرپرائز ہی ہوگا انشاءاللہ.